اب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دو تین چیزیں سیدہ کائنات کے لیے کیا کہتے ہیں؟ یہ حسنین کریمین کے والد گرامی ہو گئے، اب ان کی والدہ ماجدہ سیدہ کائنات، سیدہ نساء اہل الجنہ، بدعت المصطفیٰ، سیدہ البتول فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ وصلوات اللہ علیہا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور امام حاکم نے اسے مستدرک میں روایت کیا، اور امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں روایت کیا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور امام شوکانی نے در الصحابہ میں یہ روایت خود سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، چونکہ قول عبداللہ بن عمر نے بھی حضرت عمر فاروق کا لیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کسی سفر پہ تشریف لے جاتے تو ساری مصروفیات سے فارغ ہو کر آخری کام شہر مدینہ سے نکلنے سے قبل سیدہ فاطمہ تو زہرا کے گھر تشریف لے جانا ہوتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جب واپس آتے شہر مدینہ میں داخل ہوتے تو اول کام سیدہ فاطمہ تو زہرا کے گھر تشریف لے جانا ہوتا. یہ محبت کا عالم تھا. اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اور سیدنا عبداللہ بن عمر نے بھی روایت کی، بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمۃ الزہرا سے ملتے تو فرمایا خدا کی قسم ہم نے کانوں سے سنا، جب سیدہ فاطمۃ الزہرا سے ملتے تو ساری دنیا جب حضور سے بات کرتی تو عرض کرتی تھی فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں یا رسول اللہ. ہم جب آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو ہمارا اسلوب خطاب یہ تھا کہ ہم عرض کرتے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، ہم یوں کہہ کے مخاطب ہوتے. لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو سنا فاطمۃ الزہرا سے بات کرتے، وہ بات سے کہتے فدا کی ابی و امی یا فاطمہ، فاطمہ میرے ماں باپ تجھ پر قربان. میرے ماں باپ تجھ پر قربان ہوں اے فاطمہ، یوں کہتے تھے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. پھر میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت لے رہا ہوں، میں نے مخصوص کیا ہے نا موضوع کو. پھر ان سے مروی عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ بھی امام حاکم نے مستدرک میں روایت کیا ہے، اور امام احمد بن حنبل نے فضائل الصحابہ میں روایت کیا ہے، اور امام بزار نے اپنی مسند میں روایت کیا، اور امام طبرانی نے موجم کبیر موجم اوسط میں روایت کیا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول کل نصب وسبب ینقطع یوم القیامہ وکل نصب وسبب ینقطع یوم القیامہ. فرمایا ہر رشتہ، ہر نسب اور ہر رشتہ، ماں باپ سے ہو یا ماں سے ہو یا باپ سے ہو یا کوئی بھی رشتہ ہو، قیامت کے دن سب رشتے کاٹ دیے جائیں گے یا کٹ جائیں گے، یعنی کوئی رشتہ کسی کے کام نہیں آئے گا، سب رشتے منقطع ہو جائیں گے. فرمایا الا ما کان من سببی و نسبی، سوائے میرے نسب اور میرے رشتے کے. حضور نے فرمایا بس میرا رشتہ باقی رہ جائے گا، باقی سب رشتے قیامت کے دن منقطع ہو جائیں گے. یہ تو اس روایت میں، اور وہ رشتہ کون سا ہوگا جو طبرانی نے روایت کیا الموجم الکبیر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرمایا وہ رشتہ جو برقرار رہ جائے گا وہ فاطمۃ الزہرا زہرا کی نسل کا رشتہ ہے. طبرانی نے اس کی تصریح کی، وہ میری بیٹی فاطمہ
کے ذریعے جو میرا رشتہ ہے نسب کا صرف وہ برقرار رہے گا، چونکہ فإنی انا عصبتهم وانا ابوهم، چونکہ جو فاطمہ کی اولاد ہے میں ہی ان کا باپ ہوں اور میں ہی ان کا نسب ہوں، میں ہی ان کا باپ ہوں اور میں ہی ان کا، سو ان کی اولاد کا رشتہ بھی میں ہوں اور نسب بھی میں ہوں، یہ رہ جائے گا، باقی سب رشتے سب نسب منقطع ہو جائیں گے۔ اور اسی کو امام احمد بن حنبل نے بھی اسی تصریح کے ساتھ فضائل و صحابہ میں روایت کیا ہے، امام احمد بن حنبل نے، اور وہ بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے، جب وہ یہ تصریح کر رہے ہیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہ سوائے فاطمۃ الزہرا کی اولاد کی میں ہی ان کا باپ ہوں اور میں ہی ان کا نسب ہوں، ان کے سوا سب نسب منقطع ہو جائیں گے، تو سیدنا فاروق اعظم خود یہ بات بیان فرما رہے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کر رہے ہیں۔